Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharal umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. A'udhu billahi samil alim min shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal nasu attaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین, اس سے قبل کے ایپیسوڈ میں ہم جس موضوع کے پر ایمان کی جس اہم شاخ کے پر بات کر رہے تھے وہ ہے اخلاق حسنہ, اپنے اخلاق اپنے کیریکٹر کو بہترین بنانا. اور اس ضمن میں بہت ساری مثالیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور احادیث کے ذریعے آپ کے سامنے ہم نے بیان بھی کی. اخلاق کی ایک بہترین جھلک قرآن مجید کی اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہے کہ متقی یعنی بہترین اخلاق والے کون لوگ ہوتے ہیں, جو کہ اخلاق کی سب سے شاندار مثال ہے. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. تین اہم صفات یہاں بیان کی گئی کہ جو تنگی اور خوشحالی دونوں موقعوں کے پر اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے, نہ تو تنگی کی وجہ سے مال کا رونا رونا ہے اور نہ ہی خوشحالی کے اندر اپنے مال کو روکنے کی کوشش کرتے, اس لیے کہ مال کی جو ناجائز محبت ہوتی ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے کہ مختلف ہیلے بہانے انسانوں کے سامنے لا کر کھڑی کر دیتی ہے اور اس کے بعد انسان اس مال کو اللہ کی راہ میں نہیں نکالتا. حالانکہ مال کیا ہے, انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال, جو کھا لیا وہ ختم ہو گیا, کپڑوں کے پر خرچ کیا بوسیدہ ہو گیا. اصل مال تو وہ ہے جو اس نے صحیح راستے کے پر نیک راستوں کے پر لگایا, یہ اس کی آخرت کا ذخیرہ بننے والا ہے. تو جو خوشحالی اور تندرستی دونوں موقعوں کے پر اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں, جنگ تبوک کا موقع دیکھیے کہ کتنی تندرستی کا موقع تھا کہ اس وقت تو کھجوریں پکنے والی تھیں اور انہیں توڑنا تھا, اور انصار کی پوری معیشت بلکہ پورے مدینہ کے افراد کی معیشت اسی کے پر ٹکی بھی تھی, لیکن ایسے موقع پر بھی انہوں نے اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرنا بند نہیں کیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مطالبہ کرتے جا رہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اٹھائیے ترمذی کی روایت معلوم پڑتا ہے, پہلے کہا کہ کون ہے جو 100 اونٹ اللہ کی راہ میں خرچ کرے میں اسے جنتی ہونے کی بشارت دیتا ہوں. فوراً اٹھے کہا کہ اللہ کے رسول 100 اونٹ میں دیتا ہوں, مجھے جنتی ہونے کی بشارت دیجئے. 700 بلکہ مختلف روایت سے معلوم ہوتا ہے 700 اونٹ اور 100 گھوڑے اللہ کی راہ میں دیے. اس کے بعد بھی بس نہیں کیا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 1000 دینار سونے کی اشرفیاں لا کر پیش کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے الٹ پلٹ کرتے جا رہے تھے اور کہہ رہے تھے قط قط یا عثمان, عثمان بس کرو کتنا دو گے, کیا ابھی ہم نے کسی کو دیکھا کہ چندہ دینے والوں کو منع کیا جاتا ہے, تعاون کرنے والوں کو منع کیا جاتا ہے کہ بس کیجئے کتنا دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منع کیا, عثمان کتنا دو گے, 700 اونٹ, 100 گھوڑے, 1000 سونے کی اشرفیہ دینار, یہ معمولی رقم ہوتی ہے اور مدینہ کوئی بہت بڑا سٹی نہیں تھا, بہت بڑی تجارتی منڈی نہیں تھی, لیکن اللہ نے ان کے مالوں میں خرچ کرنے کی بنیاد کے پر اتنی برکت عنایت کی تھی کہ وہ خرچ کرتے جاتے اور اس کے بعد اللہ انہیں نوازتا جاتا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پورے گھر کے اثاثے کو پوری پراپرٹی کو لا کر پیش کر دیا
حضرت عمر فاروق نے آدھی پراپرٹی کو پیش کر دیا جس کو جیسا ملا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈھیر ساری چاندی لا کر نبی کی خدمت میں پیش کی ایک انصاری صحابی کو کچھ نہیں ملا رات بھر ایک یہودی کے یہاں پر کام کیا ایک سا کھجور ملی تو آدھا سا نبی کی خدمت میں پیش کیا اور آدھا سا اپنے بال بچوں کے لیے رکھا یہ ان لوگوں کا انداز انفاق تھا خرچ کرنے کا طریقہ یہی اخلاق کی سب سے بڑی مثال ہے کہ لوگوں کی ضرورت وقت کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے اپنے مال کو بے دریغ خرچ کیا جائے یہ نہیں کہ نفس کی تنگی بخیلی اور کنجوسی کی بنیاد کے پر اسے سمیٹ کر رکھنے کی کوشش کی جائے اللہ نے ایسے لان تان کرنے والوں کو تباہی اور بربادی کی بشارت دی ہے کون لوگ ہے الذی جمع مالا وعددا کہ جو اپنے مالوں کو جمع کر کے گن گن کر رکھتے ہیں اسے شمار کرتے رہتے گنتے رہتے کتنا ہوا ہے کچھ کمی تو نہیں ہو گئی کتنا اضافہ ہوا تو ایسے لوگوں کو دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ کے پر خوشحالی نہیں مل سکتی بلکہ دل میں ایک بے چینی بے قراری ہوتی ہے اور ان لوگوں کے دلوں کو اللہ کشادہ کرتا ہے جو مال کو خرچ کرتے یہ تو مالی بات تھی الذین ينفقون بالسراء والضراء والكاظمین الغیظ اب آگے نفسیاتی حالت کو بیان کیا جا رہا ہے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس غصے کو پی جانے والے بخاری کی مشہور روایت ہے غصہ اگر انسان اپنے قابو میں نہ رکھ پائے تو اس سے زیادہ بد اخلاق کون ہو سکتا ہے عام طور سے بد اخلاقی کے مظاہرے غصے کی حالت میں کیے جاتے ہیں تھوڑا سا غصہ آیا بد اخلاقی زبان کے پر قابو نہیں ہوتا ہے گالیاں بکنا شروع کر دیتے لوگوں کے ساتھ بدتمیزیاں شروع کر دی جاتی ہے تو غصے کے پر قابو پانا بہت ضروری ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع کے پر تعلیم دی کہ اگر انسان کھڑا ہے تو بیٹھ جانا چاہیے بیٹھا ہوا ہے تو لیٹ جانا چاہیے تاکہ غصہ کم ہو پانی پی لینا چاہیے تاکہ غصے کے اثرات کم ہو جائیں غصہ عام طور سے شیطان کے بھڑکانے کی وجہ سے ہوتا ہے جو کہ آگ کا بنا ہوا ہے تو اسے پانی کے ذریعے ختم کر دینا چاہیے تو کاظمین الغیظ جو غصے کو پی جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ضمن میں بخاری کی روایت بھی ہے کہ لیس الشدید بالسرع انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب کہ پہلوان وہ نہیں ہوتا ہے جو کشتی میں کسی کو پچھاڑ دے پٹخ دے اپنی طاقت کا مظاہرہ کر دے انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب اصل میں پہلوان وہ ہوتا ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس کے پر قابو پائے اپنے آپ کے پر ضبط کنٹرول کرنا سیکھے اور جو کنٹرول نہیں کر پائے تو اس سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہو سکتا گرچہ وہ پہلوانی میں طاقت میں بڑے مظاہرے کرتا ہے اور تیسری اہم صفت جو بیان کی گئی ہے وہ ہے عافین عن الناس لوگوں کو معاف کر دینا بدلہ نہیں لینا انتقام نہیں لینا اور اللہ رب العالمین کہتا بھی ہے کہ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم کہ کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے تو اگر ہم دنیا کے لوگوں کو کسی غلطی کے پر معاف کریں گے تو رب العالمین کی نظر کرم ہماری غلطیوں ہمارے گناہوں کے پر ہوگی جو معاملہ ہم بندوں کے ساتھ کریں گے اللہ رب العالمین وہی چیز ہمارے ساتھ کرنے والا ہے ہم لوگوں کے ساتھ سختی کرے اور چاہے کہ اللہ ہمارے ساتھ نرمی کرے ایسا نہیں ہو سکتا اس کے لیے ہمیں بندوں کے ساتھ بھی نرمی کرنا ہوگا تو یہ اخلاق حسنہ کی تین اہم تعلیمات ہیں جو اس آیت کے اندر سورہ آل عمران کے اندر اللہ نے بیان کیا ہے کہ مال کو صحیح طور پر خرچ کرنا چاہے تنگ دستی ہو یا خوشحالی غصے کے پر قابو پانا اور تیسری چیز لوگوں کو معاف کر دینا اللہ انہیں محسنین میں شمار کرتا ہے واللہ یحب المحسنین یہ احسان کرنے والے ہیں اور یہی اخلاق کی سب سے بہترین تعلیمات ہیں اگر ان ساری چیزوں کے پر عمل کیا جائے تو نتیجہ کیا ہے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو کتاب الادب میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا یہ کہتی ہیں کہ یقیناً بندہ اپنے حسن اخلاق کی بنیاد کے پر درجۃ الصائم القائم ان لوگوں کا مقام حاصل کر لیتا ہے جو مسلسل روزہ رکھتے ہیں اور مسلسل تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں بڑا مشکل مرحلہ ہے کہ روزانہ روزہ رکھا جائے نفل روزے اور اس کے بعد تہجد کی نماز ادا کی جائے لیکن اگر ہم اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرتے حسن اخلاق کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں تو ہمیں اللہ وہی مقام دیتا ہے وہی درجہ عنایت کرتا ہے اس لیے کہ حسن اخلاق کا مظاہرہ کرنا بھی آسان نہیں ہے پل پل مشکلات اٹھانی پڑتی ہے لوگوں کی باتیں سننی پڑتی ہے ان کی گالیوں کا جواب اچھائی سے دینا پڑتا ہے بدتمیزی کا جواب حسن سلوک سے دینا پڑتا ہے
تو جو جتنا مشکل ہوگا اس کا مقام بھی اسی کے بقدر بلند ہوگا اسی اعتبار سے انعام ہوگا اور جزا اسی کے اعتبار سے دی جائے گی اس ضمن کی ایک بہت ہی مشہور روایت بہت ہی پیاری روایت جسے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الادب میں حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تین اہم ضمانتیں ہیں پہلی ضمانت یہ انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا کہ میں ضمانت دیتا ہوں نبی کی ضمانت اور اس سے بڑھ کر ضمانت کیا ہو سکتی ہے نبی جس کی زبان کے پر رب کا فرمان جاری ہوتا ہے نبی اپنی مرضی سے نہیں بلکہ اللہ کے حکموں کے پر یہ ضمانت دے رہا ہے کس شخص کے لیے ضمانت ہے لمن ترک المراء جو جھگڑا بند کر دے چھوڑ دے جھگڑے کو گرچہ وہ حق کے پر اسے لگتا ہے کہ میں حق کے پر ہوں چاہے وہ اپنا ذاتی ہو یا زمین کا ہو جائیداد کا ہو کچھ بھی ہو اسے لگتا ہے کہ میں حق کے پر ہوں اس کے بعد بھی وہ اپنا جھگڑا چھوڑ دے اس حدیث کے پر عمل کرنے کے لیے نبی کی اس بشارت اور نبی کی ضمانت کو حاصل کرنے کے لیے اس لیے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے جو نیت ہوگی اس اعتبار سے فیصلہ ہوگا کہاں پر ملے گی جگہ فی ربض الجنہ جنت کے اطراف کے علاقوں میں اس کو جگہ دی جائے گی وہ جنت جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہاں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور دنیا کی ساری چیزوں سے بہتر ہے اس لیے کہ دنیا کتنی بھی حسین ہو اور کتنی بھی مل جائے یہ فنا ہونے والی ختم ہونے والی ہے اور جنت لا فانی جگہ ہے وہاں پر یہ چیز عنایت کی جا رہی ہے جنت کا اطراف دیا جا رہا ہے جو حق کے پر ہوتے ہوئے بھی جھگڑا چھوڑ دیتا ہے اصحاب اکرام نے اسی جنت کا سودا کیا امام بخاری نے اختصار کے ساتھ اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد میں اسے اجمال نہیں بلکہ بالکل مفصل بیان کیا اس روایت کو امام بخاری نے مختصراً لیکن اس چیز کو تفصیل کے ساتھ مسند احمد کے اندر لایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو صحابی آئے اور زمین کے پر ان لوگوں کے جھگڑے ہو رہے تھے دونوں زمین کے پر اپنی دعوے داری ٹھوک رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور کہا کہ دیکھیے زمین ہماری ہے دونوں نے دعویٰ پیش کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جھگڑا چکانے سے پہلے ایک بات ان کے سامنے رکھی کہ دیکھو ہو سکتا ہے کہ تم میں کا کوئی شخص چرب زبان ہو یعنی اپنی بات اچھے طریقے سے پیش کر سکتا ہے ہوتا بھی ہے بہت سارے لوگ چرب زبان ہوتے ہیں مختلف دلیلیں ہیلے بہانوں کے ذریعے اپنی بات لوگوں سے منوا لیتے ہیں تب میں ان کی بات سننے کے بعد فیصلہ ان کے حق میں کر دوں تو اگر اس طریقے سے جو حق نہیں نکلتا ہے چرب زبانی کی بنیاد کے پر وہ حق مجھ سے لے کر جاتا ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ جہنم کا ایک ٹکڑا میرے پاس سے لے کر جا رہا ہے چاہے وہ تھوڑا لے کر جائے یا زیادہ لے کر جائے جیسے ہی دونوں صحابی نے بات سنی فوراً انہوں نے دستبرداری اختیار کر لی کہا کہ اللہ کا رسول زمین ہماری نہیں ہے دونوں نے دستبرداری اختیار کر لی کہا کہ ہم کو زمین نہیں چاہیے یہ آخرت کا خوف وہ جنت چاہتے تھے وہ اپنی دنیا کو قربان کر دینا گوارا کرتے تھے آخرت کو کبھی داؤں کے پر نہیں لگانا گوارا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صاف کہہ دیا کہ اللہ کا رسول زمین ہماری نہیں ہے وہ میرے بھائی کے اس کو دے دیجئے یہ تھا اصحاب کرام کا جذبہ کہ وہ دنیا کے معاملے میں سودا کرنے کو تیار لیکن آخرت کے بارے میں کبھی انہوں نے کمپرمائز نہیں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص حق کے پر ہوتے ہوئے بھی اپنا جھگڑا ترک کر دیتا ہے چھوڑ دیتا ہے تو اسے جنت کے اطراف کا علاقہ دیا جاتا ہے اور اگر دوسری ضمانت آپ کو چاہیے تو دوسری ضمانت بھی بہت شاندار ہے اور یہ ضمانت کون سی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ میں ضمانت دے رہا ہوں جنت کے بیچ علاقے کی کس آدمی کے لیے لمن ترک الکذب و ان کا نمازحا کہ جو جھوٹ بولنا بند کر دے گرچہ مذاق کے طور پر ہو ہم عام طور سے مذاق میں جھوٹ بول جاتے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولنا بند کر دے اس لیے کہ مذاق میں جھوٹ بولنا دھیرے دھیرے عادت بنتی ہے تو آدمی دیگر معاملات میں بھی جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے اس دروازے کو ہی بند کر دیا گیا جہاں سے اس طرح کے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور آدمی جھوٹ کے راستے کے پر قدم رکھتا ہے تو جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا بند کر دے اس کے لیے جنت کے بیچ علاقے کی جگہ دی جا رہی ہے ضمانت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زبان کے پر قابو پانا سیکھ لے اور تیسری اہم ضمانت کس کے لیے انا زعیم ببیت فی اعلی الجنہ جنت میں اعلیٰ ترین مقام جنت تو ایسے ہی شاندار ہے
لیکن اس میں سب سے اعلیٰ ترین جگہ کے پر کس کو جگہ دی جائے گی؟ لمن حسن خلقا، جس نے اپنے اخلاق کو سوارا ہے۔ سوچئے کتنا بڑا مقام ہے اس نے اخلاق کے حامل کے لیے، کہ اس کے اگر اخلاق اچھے ہیں تو اسے جنت میں اعلیٰ ترین مقام دیا جائے گا۔ بہت بڑی نعمت ہے جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے، بہت عظیم ضمانت ہے اور بہت بڑی بشارت ہے۔ آپ کوشش کیجئے کہ تینوں حاصل کریں۔ جھگڑے کے معاملے میں لگتا ہے آپ حق کے پر ہے، چھوڑ دیجئے، اس حدیث کو سامنے رکھیے۔ جھوٹ کے پر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجئے، جھوٹ مت بولیے گھر سے مذاق میں کیوں نہ ہو، اور اس کے بعد اپنے اخلاق کو سواریے، اور یہ تینوں ضمانتوں کے مستحق بننے والے ہیں۔ اس لیے کہ ضمانت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے زعیم ہیں اور اس کی گارنٹی لے رہے ہیں، اور یقیناً یہ چیز آخرت میں اللہ رب العالمین عنایت فرمانے والا ہے۔ تو یہ حسن اخلاق، بہترین اخلاق کے نمونے تھے، جو اسلام اور ایمان کا ایک بہت اہم حصہ ہے، جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا تاکہ اس کی اخلاق کی اعلیٰ قدروں کو مکمل کر دیا جائے۔ چلیے ہم آگے بات کرتے ہیں اسی سے جڑی ہوئی ایک اور اہم چیز، اس لیے کہ اخلاق کے متعلق ایک اہم روایت جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، یہ اخلاق کا ہی ایک شعبہ ہے۔ وہ شعبہ کون سا ہے؟ عورتوں کے ساتھ احسان کرنا۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارکم خیارکم لنسائہم، کہ تم میں کامل ترین ایمان والا وہی ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ یعنی ہمارا ایمان اسی وقت تو مکمل ہوگا جب ہمارے اخلاق اچھے ہوں گے، اور اس کی پہچان کیا ہے کہ ہمارے اخلاق بہتر ہے؟ احسنهم خلقا، اخلاق بہتر ہے، اور اخلاق کی پہچان کس سے کی جائے گی؟ وخیارکم خیارکم لنسائہم، تم میں کا بہترین انسان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہتر ہو۔ یعنی اخلاق حسنہ کو اگر سمجھنا ہے اور اس کی پہچان دیکھنا ہے تو بیوی کے ساتھ تعلقات کے ذریعے اس کی پہچان کی جائے گی۔ اسلام نے عورتوں کا مقام بہت بلند کیا، آپ تو اچھے طریقے سے جانتے ہیں، سیرت کی کتابوں کا مطالعہ کیجئے، قرآن مجید میں خود کہا گیا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ جب زندہ درگور کی جانے والی لڑکیوں سے سوال کیا جائے گا کہ کس گناہ کی پاداش میں تمہیں زندہ درگور کر دیا گیا تھا، زندہ گاڑ دیا گیا تھا۔ یہ عرب کا جاہلیت کا عجیب و غریب معاشرہ کے ایک باپ اپنے ہاتھوں سے اپنی بچی کو زندہ دفن کر دیا کرتا تھا، کیسا معاشرہ تھا، کتنے بے رحم لوگ تھے۔ اسلام نے عظمت بتائی، اور نتیجہ کیا نکلا کہ لوگ اپنی بچی کی پرورش کرنا شروع کر دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر دو بچیوں کی بھی پرورش کرو اور اسے جوان کرو، اس کے بعد بہتر جگہ نہیں ان کا نکاح کر دو، ان کی شادی کر دو، تو اس کی بنیاد کے پر اللہ تمہیں جنت دے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر ہم آپ سے ایک کے بارے میں بھی سوال کرتے تو آپ ایک کے بارے میں بھی کہتے۔ یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اسلام نے حالات کے پورے رخ کو تبدیل کر دیا، اور اسلام نے ہمارے اخلاق کی پہچان کے لیے عورتوں کو معیار کرا دیا کہ اچھائی اگر دیکھنا ہے تو عورتوں کے ساتھ دیکھی جائے کہ اپنی عورتوں کے ساتھ کیسے پیش آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت عورتوں کے تعلق سے، آپ نے حجۃ الوداع کے موقع کے پر بھی خصوصی طور سے وصیت کی عورتوں کے تعلق سے کہ عورتوں کے ساتھ احسان کرنا، بھلائی کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آنا ہے۔ اتنے اہم موقع کے پر ایک منشور آپ نے تیار کیا، قانون بیان کیا، اس میں عورتوں کو خصوصی حکم دیا، اور اس دنیا سے جاتے ہوئے بھی آپ نے عورتوں کے ساتھ احسان کرنے کی وصیت کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزیں بڑی پیاری اور محبوب تھیں، جیسا کہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حبب الی من الدنیا، کہ مجھے دنیا کی چیزیں بڑی محبوب اور پیاری ہیں، النساء والطیب، خوشبو اور عورتیں، وجعل قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز کے اندر رکھی ہے۔ یہ ہماری روح کی ضرورت ہے، ہمارے جسم کی ضرورت ہے، اللہ اس کے ذریعے ہماری روحانی اور جسمانی ضرورت کو پوری کرتا ہے۔ یہ بڑی پیاری اور محبوب ترین چیزیں ہیں، حالانکہ ہم دیکھتے ہیں مختلف مذاہب، مختلف تہذیبوں میں اور مختلف جگہ کے پر عورتوں کے تعلق سے عجیب و غریب قسموں کی باتیں پائی جاتی ہیں۔ بعض جگہ پر تو عورتوں کو سانجے کی ہانڈی کہا جاتا ہے، یعنی ایک ہی عورت سے اس کا شوہر، اس کا سسر اور اس کا دیور، گھر کے سارے افراد شامل ہوتے ہیں اور اس سے تعلقات رکھتے ہیں اور اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، استحصال کیا جاتا ہے، یہ عورت ذات کے ساتھ کھلواڑ ہے،
اس کے مقابلے میں اسلام نے عورت کے ساتھ خودداری اور غیرت اپنانے کا حکم دیا جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت بیان کیا حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ لو رأیت رجلا ما امراتی لضربته بالسیف غیر مصفح کہ اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مردوں کو دیکھوں تو تلوار کے دھار والے حصے سے جگہ کے پر اس کا خاتمہ کر دوں گا یہ میری غیرت گوارہ نہیں کرتی ہے اب یہ بات کہاں تک پہنچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تب آپ نے کہا کہ اتعجبون من غیرت سعد کہ کیا تمہیں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت کے پر حیرت ہو رہی ہے واللہ لن اغیر من اللہ کی قسم میں سعد سے کہیں زیادہ غیرت مند ہوں واللہ اغیر منی اور اللہ مجھ سے کہیں زیادہ غیرت مند ہے اسی وجہ سے اللہ نے فواہش بے حیائی منکرات ان سارے گناہ کے کاموں کو حرام کرا دیا ہے تو اسلام میں یہ مقام ہے کہ اپنی عورت کے ساتھ کسی غیر مرد کو دیکھنا برداشت نہیں کیا جاتا ہے جبکہ دیگر مذاہب میں دیگر قوموں سماجوں اور تہذیب میں اسے سانجے کی ہانڈی قرار دے کر اسے سارے لوگ استعمال کرتے ہیں اس کے جسم کا فائدہ اٹھاتے ہیں بلکہ استحصال کیا جاتا ہے اسلام نے عورت کو اس طرح کے استحصال اس طرح کے ظلم اور استبداد سے آزاد کرا دیا اسے صرف اپنے شوہر کی ملکیت اور اپنے شوہر کی حاجت و ضرورت پورا کرنے والا بنایا بعض جگہوں کے پر ہم دیکھتے ہیں بعض تہذیبوں کے اندر ملکوں کے اندر عورت کے تعلق سے بڑا عجیب و غریب مسئلہ پیش کیا جاتا ہے لوگ مثال پہ کہتے ہیں کہ گھوڑا بہت اچھا ہوتا ہے جیسا کہ اٹالین مثال ہے لیکن گھوڑے کو مہمیز کی لگام کے لگانے کی ضرورت ہوتی ہے جب تک اس کی لگام نہ کسی جائے تب تک وہ سیدھا نہیں رہے گا یہی مثال عورت کی بھی ہے یعنی وہ عورتوں کو گھوڑے سے تشبیہ دیتے ہیں کہ جب تک عورت کو لگام لگا کر زبردستی کر کے ظلم کر کے اور اس کے پر سختی کر کے نہ رکھا جائے تب تک وہ سیدھی نہیں رہتی ہے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا حضرت ایاز سے یہ کہتے ہیں کہ کچھ مرد حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور شکایت کیا کہ عورتیں ہمارے پر سر چڑھ رہی ہیں اور ہماری بات کے پر اپنی آواز کو بلند کر رہی ہیں تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے کہ تم اپنی عورتوں کو مار سکتے ہو لیکن یہ ہلکی مار ہونا چاہیے زیادہ سخت تو نہیں ہونا چاہیے اب اس کے بعد عورتیں آنے لگیں اور کہا کہ ہمارے مرد ہمارے پر زیادتی کر رہے ہیں ہمیں مار رہے ہیں تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو مرد جو شوہر اپنی بیویوں کو مارتے ہیں یہ بہترین شوہر نہیں ہے آپ نے اجازت تو دی کہ ٹھیک ہے ضرورت پڑنے کے پر بیوی کو مارا جا سکتا ہے لیکن یہ اچھے شوہر کی علامت نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیک وقت تو 9 بیویاں تھیں لیکن آپ نے اپنی بیویوں کے پر غلام کے پر کبھی بھی ہاتھ نہیں اٹھایا تو یہ اچھے شوہر کی علامت نہیں ہے کہ اپنی بیویوں کے پر ہاتھ اٹھایا جائے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مردانگی ظاہر کی جائے نہیں یہ کانچ اور شیشے کی طرح ہیں ان کی حفاظت کی جائے ان کے ساتھ سختی نہ کی جائے تو یہ عورتوں کے تعلق سے اس طرح کے مسائل لوگوں کے درمیان آتے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق حسنہ کے لیے بہتر قرار دیا کہ عورتوں کے ساتھ ہمارے تعلقات سب سے بہتر ہونا چاہیے اب دیکھیے عورتوں کے تعلق سے اگر ہم سیرت میں مطالعہ کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک بڑا اہم موڑ جو وحیوں کے نزول کے وقت کا تھا تو اس وقت تو کس نے سہارا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلجوئی کس نے کی آپ کی حوصلہ افزائی کس نے کی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر پہلی وحی نازل بھی گھبرائے ہوئے آئے اور اس کے بعد کہنے لگے زمبلونی زمبلونی مجھے چادر اڑا دو مجھے چادر اڑا دو مجھے اپنی جان کے جانے کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے تب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے حالات کا جائزہ لیا باتوں کو سمجھا اس کے بعد کہا کہ کلا لا یخزیک اللہ ابدا ہرگز نہیں اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا اس لیے کہ آپ بے سہارا لوگوں کو سہارا فراہم کرتے ہیں یتیموں کے ملجا و ماوا ہیں آپ مظلوموں کی مدد کرتے ہیں تو اللہ آپ کو کیسے ضائع برباد کرے گا حوصلہ افزائی کی اس کے بعد اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی ان ساری کنڈیشنوں کو ساری حالتوں کو بیان کیا جو آج صلی اللہ علیہ وسلم کے پر پیش آئی تھی تو ایسے موقع پر سب سے زیادہ مدد کرنے والی کون تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یاد کر کے کہا کرتے تھے کہ جب لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا اس وقت انہوں نے میرا ساتھ دیا جب لوگوں نے مجھے پریشان کیا تو انہوں نے اپنا مال خرچ کیا دین اسلام کی تبلیغ کے لیے اپنا سب کچھ داؤں کے پر لگا دیا
اللہ نے مجھے ان کے ذریعے اولاد دی جبکہ اور بیویوں کے ذریعے مجھے اولاد نہیں دی. ہر موقع کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یاد کرتے تھے ان کے کارنامے ان کی قربانیوں کو. یہاں تک کہ جس سال یعنی 10 نبوی میں ان کا انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عام الحزن غم کا سال قرار دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف ہوئی تھی. تو یہ اخلاق حسنہ کا ایک بہت اہم حصہ ہے, عورتوں کے ساتھ احسان کرنا اور ان کے ساتھ بہترین سلوک کرنا. انشاءاللہ یہ موضوع یوں ہی جاری رہے گا چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا. انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں جو باتیں رہ گئی ہیں اسے لے کر ہم آپ کے سامنے پیش ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.